السلام علیکم جی، میرا نام ڈاکٹر سعید اویس ثابت ہے، میں چائلڈ اسپیشلسٹ ہوں نیگل کلینک راول پٹی میں۔ اکثر والدین ہم سے آ کے یہ پوچھتے ہیں کہ ہم نے ابھی بچے کو پولیو کے قطرے پلوائے تھے مہینہ پہلے یا 10 دن 15 دن پہلے، اور ابھی پولیو کی کیمپین ہو رہی ہے، تو اس میں کیا ہم دوبارہ سے قطرے پلا لیں؟ کیونکہ وہ پولیو والے آگے ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی قطرے دوبارہ سے اس کو پلانے ہیں، تو کیا ہمیں وہ پلانے میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ ہم پلا سکتے ہیں قطرے تھوڑے سے عرصے میں، اور کیا اس کے کوئی مضر اثر تو نہیں ہوتا؟ لیکن پہلی تو بات یہ ہے کہ پولیو کے قطرے ہم 6 دفعہ پلا سکتے ہیں بچے کو۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جب بھی یہ کیمپین ہو تو اس میں آپ نے لازمی پلوانی ہوتے ہیں قطرے۔ اگر بار بار ریپیٹیڈ ڈوزز بھی ہوتی ہیں تو اس سے کوئی بچے کو مضر اثر نہیں ہوتا، الٹا اس کی امیونٹی اور زیادہ بلڈ ہوگی، کیونکہ یہ جو اورل پولیو ویکسین ہوتی ہے یہ میوکوزل امیونٹی کو ڈیولپ کرتی ہے، یعنی کہ میوکوزل امیونٹی جو سانس کی جو کھانے کی نالی ہے اس کے اندر جا کے اینٹی باڈیز بناتی ہے، تاکہ جو وائرس ہے جو سانس کی نالی میں اس کے آ سکتا ہے اس کو ادھر سے پکڑ لے۔ تو اس لیے یہ جو ہے ویکسین اس کا بڑا اچھا افیکٹ ہے، اس لیے اگر اس کے ملٹیپل ڈوزز بھی چلے جائیں تو اس کا افیکٹ بڑھتا ہی ہے، اس سے ایز سچ کوئی خدا نہ خواستہ پرابلم نہیں ہوتا بچے کو۔ تو اگر تو آپ کو پولیو کے کیمپین شروع ہو چکی ہے آپ کے علاقے میں اور آپ نے ابھی ریسنٹلی پلائے ہیں اس کو قطرے، تو آپ دوبارہ بھی دے سکتے ہیں، اس میں کوئی پرابلم کی بات نہیں ہے۔ شکریہ۔